ایلیون کے پلیئرز کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں حارث, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت محمد حارث کھڑے ہوئے ہیں انگلینڈ کے جو پلیئر ہیں, اور یہ فل اسٹرینتھ کے ساتھ انگلینڈ کی ٹیم اس دفعہ کھیلے گی. جو پاکستان میں ٹیم آئی تھی وہ پلیئر فل اسٹرینتھ کے ساتھ نہیں آئے تھے, تو اب سارے ایلیکس اور جو روٹس اور یہ سب اس وقت موجود ہیں, اور حارث رعوف ان کے ساتھ موجود ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں حارث رعوف کھڑے ہوئے ہیں انگلینڈ کے جو پلیئرز ہیں. اور بیٹنگ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم, یہ ٹاپ کے بولر گنے جا رہے ہیں افغانستان کا, اس سے کچھ نام لینے میں غلطی ہوئی ہے, دیکھیے پہچانے نہیں جا رہے. ہم کافی دور کھڑے ہوئے ہیں انگلینڈ کے جو یہ پلیئر ہیں, اس وقت ہم دابا اسٹیڈیم میں موجود ہیں. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں پاپڑ پاٹ رکھا پورا بابر دونوں دونوں